الغفور بےحد بخشنے والا، الغفار کی طرح اس میں بھی مبالغہ ہے، مگر غفار میں تکرار کے معنی ہیں، یعنی بار بار بخشنے والا، جبکہ غفور میں کمال اور تمام کے معنی ہیں، یعنی سب گناہ بخشنے والا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، قرآن سورہ الزمر آیت نمبر 53، اردو ترجمہ۔ کہہ دیجئے، اے میرے بندوں، جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جاؤ، بے شک اللہ سب کے سب گناہوں کو بخش دیتا ہے، بے شک وہی تو ہے بے حد بخشنے والا، نہایت رحم والا۔